اب آخری آخری ایام میں بی بی کے شبے شہادت کا دن ہے نا, ایک دن بی بی نے بلایا کہ فضل ذرا اسما کو بلا لاؤ. اسما مجھے ایک بات کا بہت زیادہ صدمہ ہے. کہ بی بی کیا بات؟ کہ جب میرا جنازہ اٹھے گا نا تو کچھ نامحرموں کو میرا قد معلوم ہو جائے گا. تو جناب اسما نے کہا بی بی جناب جعفر تیار کی بیوہ تھی حضرت اسما, بی بی جب ہم حبشہ گئے تھے نا ہجرت کر کے تو وہاں لوگ جنازے تابوت میں اٹھاتے تھے, اس میں کچھ پتہ نہیں چلتا تھا. کہ اسما میرے لیے تابوت بنا دے, میرے لیے تابوت بنا دے, میں وصیت کر جاؤں گی جنازہ رات میں اٹھانا. میں علی سے وصیت کر دوں کہ جنازہ رات میں اٹھے گا تابوت میں اٹھے گا. میں ہاتھ جوڑ کے کہوں بی بی ذرا کوفے میں آ کے دیکھے آپ کی بیٹیاں مجمع عام میں ہاتھوں میں پتھر.